حسینیت یزیدیت کل ایمان آرہ حیدری بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ صلوات سوز خانی تو خدمت یہ زہرا کی ہے شاعری بھی میری منصوب ہے خدمت خلق تحریر و تقریر ہو جو بھی ہے سب انہی ہی سے منصوب ہے فاطمہ نے بھی دی دینیا
کلثوم زینب ہوئی سجدہ لے، ان کے سر پر کرسائے باغ گیا، جیت جی وہ رہا بھوکا پیاسا، مگر اس کے صدقے پہ پلتے ہیں جنوں بشر، جیت جی وہ رہا بھوکا پیاسا، مگر اس کے صدقے میں پلتے ہیں جنوں بشر، خادم خاص جنت کے سردار کا، عبد صالح جوان جناں آ گیا، الکماب بھی ہے جس کے زیر قدم، ہر جگہ جس کا لہرا رہا ہے علم، الکماب بھی ہے جس کے زیر قدم، ہر جگہ لہرا رہا ہے جس کا اس کے قدم، شرق جس کی جبی رونق محفل کن فتا گیا، روک سکتا ہے نظروں سے لشکر کو جو، چھین سکتا ہے گھاٹ ایک نیزے سے جو، روک سکتا کو جو، چھین سکتا ہے نا ٹیکنے دے سے جو، جس کو باد شہادت بھی غازی کہیں، وہ جوانوں جری پہلوان آ گیا، فاطمہ کی امانت سمجھ کر مجھے اپنی آغوش میں قبر میں رکھ لیا، فاطمہ کی امانت سمجھ کر مجھے اپنی آغوش میں قبر میں رکھ لیا، مجھ سے ملنے کو آئے علی جب سنا، میرے عباس کا مدح خوان آ گیا، اٹھائے ہوئے گود میں سر پدر کا، سکینہ یہ کہتی تھی رو کر بلا، سناتی ہوں میں قید خانے کی باتیں، مجھے آپ مقتل کی باتیں سنا، لبوں پہ چڑی آپ کے جب لگی تھی، میں در نظر آپ کی میری جانب اٹھی تھی، یہ سب نیل چہروں پیشاب